أعوذ بالله من الشيطان الرجيم पनाह मांगता हूं मैं अल्लाह की शैतान मर्दूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। उठ के दिल नहीं जा सकेगा बिच जहन्नम दे, जिद दिल मिच प्यार मदीने वाले दा, जिदे दिल मिच प्यार मदीने वाले दा, बन जा तू मी यार मदीने वाले दा, जे करना दीदार मदीने वाले दा। ते उना दा मुड़ दिल नहीं लगदा किधरे भी, उना दा मुड़ दिल नहीं हो लगदा किधरे भी, ओ तकिया जिना दरबार मदीने वाले दा, तकिया जिना दरबार मदीने वाले दा, तकिया जिना दरबार मदीने वाले दा, बन जा तू मी यार मदीने वाले दा, बन जा तू मी यार मदीने वाले दा। Oh!
Yeah.
बाबरकत लम्हा
عشق و مستی میں ڈوبے ہوئے لمحات یہ میرے آقا کی محبت مجلتے ہوئے لمحات تو ایک ایک لمحہ جو ہے اس کی ذکر کی تجلیوں کا فیضان ہے اور یہ اس سے پاک اس غوثِ زمان کی یاد میں کیا جا رہا ہے جن کے وسیلہ پاک سے جن کی روحانی وفا کر رہی ہے اسی فیضان کو دیکھنا دل مانگ رہا ہے عاشق رسول
رکھے نفرتوں کو مٹا کر محبتوں کو سینے میں رکھا اور ہم خود یہاں سے ہمارا بھی یہ تعلق ہے یہ بڑا شیر قیامت کا گواہ رہے گا میرا ایمان ہے یہاں پہ خواجہ قاسم مولوی کے قدم لگے خواجہ حسین مجید کے قدم لگے یہ قیامت کا گواہ ہے جو بھی اس بستی میں آئے گا خواجہ پیر محمد زاہد خان صاحب سے بات کی انگلش میں انٹرگریشن کی وہ لے کر آتا تھا تو حضور نے فرمایا کہ جب میرے والد گرامی اور میرے بابا جی خواجہ قاسم نے مجھے یہاں پہ بٹھانے بیٹھنے کا حکم دیا اور جب سے میں یہاں بیٹھا ہوں میں نے دنیا سے ناطا نہیں کیا خواجہ پیر زاہد خان صاحب فرماتے ہیں پھر میری دنیا سے تعلق ختم کر دیا میں نے دنیا کو چھوڑ کر اپنے نقشے کے کام کی نقشے قدم پہ چل کر ذکر کا پیغام آج دیکھو ہم نے خواجہ قاسم کو نہیں دیکھا لیکن ان کے عاشقوں کے جلبوں کو دیکھا آج اس سے بعد میں چمکتے ہوئے چہرے آئے اس گرمی میں آ رہے ہیں بھوک کی پرواہ نہیں پیاس کی پرواہ نہیں جب ملتے ہیں تو چہرے چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں یہ فیضان ہے نا میرے آقا دعا کریں کہ ہمیں یہ فیضان نصیب فرمائے ہمیں اپنے آقا سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس فیضان کو پوچھنے کی ہمیں توفیق عطا یہاں پہ آؤ تو نیتوں کے ساتھ محبتوں کے ساتھ آؤ بغض اور عناد کو ہٹا کے آؤ جب آؤ گے میرے خواجہ کے دربار میں آؤ گے جو کچھ مانگو گے رب دے گا یہ تو دنیا کی بات ہے نا جب دنیا والوں کے ساتھ دوستی کر لیتے ہو اگر ملکہ کے ساتھ کسی کی دوستی نا وکٹوریا ملکہ الزبیتھ کے ساتھ وہ بڑے نفر ہے یا کسی وزیر اعظم کے ساتھ تعلق ہو وہ کہتا ہے میرا دوست ہے وزیر اعظم میرا اس کے ساتھ تعلق ہے اور پھر اس کے کئی اس سے کام کروا لیتا ہے تو یہ سوچو کہ جس کا تعلق رب کے ساتھ ہوتا ہے اس کی نسبت رب کائنات کے ساتھ ہوتا ہے جو کائنات کا خالق ہے جو کائنات کا مالک ہے جو عطا کرنے والا ہے جو رحمان ہے جو رحیم ہے جو کل شان قدیر ہے جو آسمان اور زمین کا مالک ہے سب اس کے ساتھ کسی کی دوستی ہو جاتی ہے زندگی کا حصہ بنا اور ذکر کی عظمتیں
जिससे ये दिलों की खिड़कियां खुल जाती है, जिससे निगाहों में तशनगी आ जाती है, और जो है मोहब्बतों का फैलाव जो है वो इस्तेमाल करने जा पड़ता है। आज ये दावा करके राजा कासम की बारगाह में, राजा जहद अली की बारगाह में, इमाम आलमीन आशिक रसूल की बारगाह में, और पीर गुलरस बादशाह साहब की बारगाह में, और मेरे चाचा हजूर पीरो बादशाह साहब की बारगाह में आज ये भक्तों का फैलाव लेके जाओ, और इस बस्ती के साथ ले करो कि ये दर दीवार पर है हमारी बख्शिश का सलाम हो जाए, और मैदान मैशर में रब्बे कायनात के हुजूर ये तोहफा लेके जाओ कि हम उस मदी की दरबार में आता तेरे तेरे होते हबीब के दिल की बस्ती में इसी के साथ करते रहे, इस ममता के साथ करते रहे, दुनिया को दिखाने के लिए हमें तो रब को मना देते को मना देते हैं, आज कासम मौलवी को मना देते हैं, उन्होंने कहा था ना कि सांस अंदर आए तो अल्लाह बाहर आए, आज ये मस्ती को इस मस्ती का ढाल करना चाहता हूँ, पढ़ना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपने बुजुर्ग कर चुका हूँ, पल का ध्यान रखता हूँ, कितने काम करेंगे, लेकिन मेरे साथ इस पर मेरे दिल में मस्ती है ना, आप अपने दिल में हस्ती रब्बी जल्लल्लाह।
Oh,
सारी मंदिर के बाद पेश करते हैं जैसे कारी हजरात ने इस कदर खूबसूरत अंदाज में कुरान करीम
تلاوت کی روح تازی ہوتی ہے. اب تلاوت کے بعد نعتوں کا سلسلہ ہے, نعتوں کے بعد خطابات کا سلسلہ ہے, تو یہ سب ہماری نجات کا سامان ہے. اور اس سے مستفید ایسا سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آئیں اور اس سے مستفید, اور جو یہاں بیٹھے ہیں وہ بھی اپنی مکمل توجہ کے ساتھ اس میں اپنی شرکت کریں اور ہر ہر بات کو اپنے اندر سمانے کی کوشش کریں. حضرت محترم بات کو شروع کرتا ہوں. حضرت جبرائیل علیہ السلام, حضرت جبرائیل علیہ السلام سے سوال کیا گیا, ابو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ جبرائیل تمہاری عمر کتنی ہے, جبرائیل تمہاری عمر کتنی ہے؟ تو جبرائیل امین فرماتے ہیں یا رسول اللہ مجھے اپنی عمر کا صحیح اندازہ تو نہیں, ہاں ایک چیز ہے, ایک ایسا واقعہ ہے جس سے کچھ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ میری عمر کتنی ہے. تو میرے آقا ابو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جبرائیل وہ کیا ہے؟ تو جبرائیل امین کہتے ہیں یا رسول اللہ جب کائنات میں کچھ نہ تھا, یہ کائنات نہ بنی تھی, تو میں عرش کے اوپر ایک ستارے کو چمکتے ہوئے دیکھتا تھا, میں عرش کی بلندی پر ایک ستارے کو چمکتے ہوئے دیکھتا تھا, وہ ستارہ 70,000 سال کے بعد ایک مرتبہ چمکتا تھا, میں نے اس ستارے کو 70,000 مرتبہ دیکھا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں کہ جبرائیل اور کچھ نہ وہ میرا دور تھا. یہ میرے آقا کی تکلیف ہے. اب یہ بات کچھ لوگ بیان کرتے ہیں, عموماً آپ سب نے سنی ہوگی, لیکن اس پہ ایک اور وضاحت کرتا چلتا کہ وہ 70,000 سال کیا ہے. وہ 70,000 سال آج کل کے 300 میں سے ملنے والے سال نہیں, وہ 70,000 سال کیا ہے. اب تھوڑا سا آپ میرے ساتھ متوجہ ہوں تو میں اس کی مزید وضاحت کروں. وہ 70,000 سال یہ ہے کہ جب روزے محشر کے دن یہ نظام ختم ہو جائے گا, اللہ پاک کا ایک نیا نظام شروع ہوگا, جب اللہ رب العزت چاند اور سورج کو اپنی ہست قدرت میں لپیٹ لے گا, یہ نظام تو ختم ہو جائے گا, پھر ایک نیا دور شروع ہو, اور پھر یہ قرآن کی نص ثابت ہے اس دن کا, وہ جو اس وقت وہ نظام شروع ہوگا اس کا ایک دن آج کے 50,000 سال کے برابر ہوگا. تو پھر تب جب میرے آقا اس نور کو جبرائیل نے دیکھا, تب بھی کائنات کے نظام نہ تھا, بولو نہ تھا, بس فتح کائنات کا عرش کا رب کا مصطفیٰ, اور عرش کی کس پہ تھا, نہ زمین تھی, نہ شجر و حجر تھے, نہ پہاڑ تھے, کچھ بھی کتاب آسمانی تھا, اور رب کا عرش اس پہ میرے آقا کے نور کا ستارہ چمک رہا. تو ایک دن جیسے میں نے کہا کہ ایک دن 50,000 سال آج کل کے 50,000 سال کے برابر ہوگا, تو پھر ایک سال کا حساب لگاؤ میری عقل نہیں لگا سکتی, پھر 1,000 سال کا لگاؤ, 70,000 سال کا لگاؤ, 70,000 مرتبہ کا لگاؤ, میرا ذہن نہیں ہے. یہ میرے مصطفیٰ کے نور کی تصدیق ہے, اور یہ بھی وہ واقعہ ہے, یہ بھی وہ بات ہے کہ جب سے جبرائیل دیکھ رہے ہیں, یہ تو نہیں معلوم کہ میرے رب نے مصطفیٰ کے نور کو کب سے تصدیق کیا ہے. یہ میرے مصطفیٰ کے نور کی تصدیق. اب اسی بات کو لے کر آگے چلتا ہوں, بغور سوال فرمائے اور اس میں اپنی شمولیت کا اظہار بھی کرتا ہوں. حضرت حافظ عبدالرزاق جو کہ امام بخاری کے دادا استاد ہیں, آپ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں, یہ میں اپنے سے نہیں گانا کہا دیا کہ احادیث کی کتابوں میں موجود ہے, آپ روایت کرتے ہیں کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ میرے آقا حضور سرور کائنات فخر موجودات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, اللہ رب العزت کی سب سے پہلی مخلوق کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی سب سے پہلی مخلوق کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی سب سے پہلی مخلوق کے بارے میں پوچھا تو میرے آقا مدنی پاکدار صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ جاوید اللہ رب العزت کی سب سے پہلی مخلوق میرا نور ہے, اللہ رب العزت کی سب سے پہلی مخلوق میرا نور ہے, سب سے پہلے میرا نور تخلیق کیا تو اس میں ہر قسم کا خیر ہے, اور جب میرے نور کو تخلیق کیا تو اس کو 12,000 سال تک مقام قرب میں اپنے پاس رکھا. بس جابر عرش کرسی میرے نور سے ہے, مقرب فرشتے
शहदा सालहीन मेरे नूर से हैं, अंबिया रसूल अकरम हैं मेरे नूर से हैं, जन्नत और जन्नत की तमाम नेमतें मेरे नूर से हैं। फिर आदम अलैहि सलाम को जमीन से पैदा किया और आपकी पेशानी मेरे नूर को रख दिया। फिर ये नूर आदम से चला शीश अलैहि सलाम पर गया और चलते चलते इस नूर को हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब की पुश्त में रखा, वहां से मेरी वालिदा हजरत बीबी आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा की रहम में डाला और फिर मुझे विलादत हुई और फिर मुझे सवाल रखा, ठीक है मैं आपको नहीं मानता हूं लेकिन उस वक्त मानूंगा
कि जब आप मुझे ये बता दो कि मेरे दिल में दुख क्या है। कहने लगा, सही मानूंगा, दिल से तब मानूंगा जब ये बता दो कि मेरे दिल में क्या दुख है। और हुजूर फरमाने लगे कि तेरे दिल में दुख ये है कि तेरी एक बेटी उसका नाम सकीना, वो टांगों से माजूर है, हाथों से माजूर है, जुबान से भी, आंखों से भी, जुबानों से भी। जब मेरे आका ने ये बात की, गर्म हो गया, कदमों में गिर पड़ा, कलमा हाथ पड़ा और पढ़ने वाले का गुलाम हुआ। वापस जाता है, दरवाजा खटखटाया, आगे से वही लड़की जो बेदस्त पा थी, जो मौजूद थी, ना बोल सकती, ना देख सकती, ना सुन सकती, वही आई। और जब उसने बाप को देखा तो उसकी जुबान पर भी कलमा हक जारी हो गया। उस बेदस्त पा लड़की की जुबान पर भी वो कलमा हक जारी हो गया। तो अब हबीब Thank you.
رسول کے لیے تو کیا ہے؟ حدیث پاک. اللہ رب العزت کے لیے آپ سبق پڑھتے ہیں نماز, کہیں اللہ پاک نے یہ وعدہ کیا کہ جو پڑھے گا میں قبول کر لوں گا. اب ہم سے لے کے برداشت کرنا شروع رستہ بھی حدیث فرما, ہم سے لے کے برداشت کر لیے اللہ پاک نے وعدہ کیا تھا کہ جو پڑھو گے میں قبول کر لوں گا. نہیں دروازے بند کیے اور اس کو جنتی کر دیا. جب میرے آقا کا
रिश्वत देगा, हमें नहीं देगा। फिर जिन्होंने मेरे आका की गुलामी की उनका मकाम है। हजरत ईरानी पीर तीन दस्तकीन सैयद अबू मोहम्मद मुईनुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी सुभानी रहमतुल्लाह अलैह ईरानी पीर आपकी एक सूरत बात के अंदर आज मैंने आपसे 40 साल तक आपने ईशा की नमाज के हुजूर में फजर की नमाज अल्लाह। और फिर मेरे बॉस का मकाम तो देखो, एक दिन अहले बगदाद कशमकश मुब्तला है, शेख अब्दुल कादिर किधर गए नजर नहीं आई कुछ दिनों से, तो इसी कशमकश मुब्तला अहले बगदाद ਜਦ
چنائے لا مکان مکان اساڈا لا مکان مکان اساڈا آن روتا وچ خاصے نفس قدیم قدیتے وام اصل قدیتا نہیں نعمت اور اس کے عجیب و غریب
عجیب و غریب مناظر مشہور ہو جاتے ہیں جن کا باطن سے تعلق ہے جو اللہ تعالیٰ دل کا انوار و جلیات انسان کے حضرت سولی میں ان میں مشہور ہو جاتے ہیں اور جن کا تعلق الاول سے ہوتا ہے ان کا جو انعامات اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعامات مشہور ہو جاتے ہیں اور جن کا تعلق الاخر سے ہوتا ہے وہ قیامت میں آنے والے امور سے ہوتا ہے تو ان چار ناموں سے وہ فیض جاری کر رہے ہیں تو یہ آج جس جگہ آپ بیٹھے ہیں یہ خواجہ قاسم مولوی کی وہ جگہ ہے جہاں حضرت خواجہ قاسم مولوی نے ایک اقرار کے ایک اقرار معافی ادا کی تراشا ہوا نہ ہو اس کی وہ قیمت نہیں ہوتی لیکن تراشنے والے کا
का कमाल होता है। तो बाबा जी सरकार को भी आम सा चीज को उठा के पत्थर को भी उठा के नजर करके और तराश के हीरा बना देते फरमाने में।
अपना सर झुका दे रहा है और अपना सर उठा उसको झुका दे रहा है। आजा हाँ मिला भी सब लोग हैं अच्छा आजा कभी कमला
مسلم شریف کی حدیث سے مبارکہ ہے کہ اللہ رب العزت حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنے پاس بلاتا ہے جب وہ کسی بندے سے پیار کرتا ہے اپنے کسی بندے سے جب وہ پیار کرنے لگتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو اپنے پاس بلاتا ہے اور بلا کر کہتا ہے جبرائیل بے شک بے شک کہ میں فلاں بندے سے پیار کرتا ہوں محبت رکھتا ہوں جبرائیل میں فلاں بندے سے پیار کرتا ہوں محبت رکھتا ہوں تم بھی اس سے پیار کرو اس سے محبت رکھو جب جبرائیل علیہ السلام اللہ پاک کا حکم سنتے ہیں اسی لمحے اسی وقت اسی جگہ اس بندے سے پیار کرنے لگتے ہیں پھر اللہ رب العزت حکم فرماتا ہے جبرائیل جاؤ اور تمام آسمانوں پر میرا یہ اعلان کر دو میری طرف سے کہ اللہ رب العزت خدا بندے سے محبت رکھتا ہے اور تم سب فرشتے بھی اس سے محبت رکھتے ہیں پھر جبرائیل علیہ السلام جب سفر پر نکلتے ہیں آسمانوں کے تو تمام آسمانوں پر جاتے ہیں اور جا کر یہ اعلان کر دیتے ہیں کہ اللہ رب العزت فلاں بندے سے محبت کرتا ہے پیار کرتا ہے تم بھی اس سے پیار کرو تمام فرشتے اس بندے سے پیار کرنا شروع کرتے ہیں اور پھر جب وہاں اس کی محبت مقبول ہو جاتی ہے تو پھر اللہ رب العزت فرشتوں سے حکم کرتا ہے کہ اب زمین پر جاؤ اور میرے اس بندے کی محبت کا پیغام آنا اور پھر وہ فرشتے رب کائنات کے حکم سے زمین پر اترتے ہیں اور اللہ کے اس بندے کی محبت کا پیغام عام کرتے ہیں اب وہاں بات غور سے سننا وہاں کی محبت سب کو ملی فرشتے ہیں بات سب کو ملی یہاں جب زمین پر اترتے ہیں تو حالات کچھ مختلف پھر وہ ایسے دل دیکھتے ہیں جو پاک ہو جو اس محبت کے قابل ہو نہ پاک برتن میں کوئی دودھ تو نہیں ڈال سکتا تو جب وہ دل دیکھتے ہیں اس محبت کے لائق ہو جو دل پاک ہو پھر ان دلوں میں وہ محبت ڈالی جاتی ہے اور آپ سب کا سب کے دل پاک تھے اس محبت کے لائق تھے محبت ڈالی اور آج ہم اس محبت کا ثبوت دینے کے لیے آئے ہیں ایک اور ایمان افروز بات کرتا چلو شان اولیاء دیکھیں
मकाम औलिया देखा, अली जो अल्लाह का दोस्त है उसका मकाम देखा। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक फतवा खिताब कर रहे हैं, एक शख्स ऐसा है जो ताजदार कायनात की बारगाह में नहीं आया, जो सहाबी नहीं है, उसने कभी मदीना पाक हाजिरी नहीं दी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 23 साल हयात तैयबा में वो मदीना पाक नहीं आया। हजरत उमर ने उसको नहीं देखा, अबू बकर ने उसको नहीं देखा, उस्मान ने उसको नहीं देखा, अली ने उसको नहीं देखा, हत्ता के सवा लाख सहाबा में से किसी ने उसको नहीं देखा। और मेरे आका एक उसका नाम लेकर खिताब कर रहे हैं और फरमा रहे हैं कि मेरी उम्मत का एक शख्स यमन में रहता है और उसका नाम है सुहैब। और उस खिताब के दौरान आप इशारा फरमाते हैं फारूक आजम रजी अल्लाह तआला की तरफ और शेर खुदा रजी अल्लाह तआला की तरफ और फरमाते हैं, ऐ उमर, ऐ अली, तुम्हारे लिए खुशखबरी है कि तुम उस शख्स से मिलोगे, उस शख्स से मिलना और उसको मेरा सलाम कहना। फिर मौला अली शेर खुदा और सैयदना फारूक आजम बारगाह रसूलल्लाह में फरमाते हैं, या रसूलल्लाह, उस शख्स को मिलना है वो कहाँ है और मिल के क्या कह रहा है? तो मेरे आका फरमाते हैं, उस शख्स से मिलना, उसको मेरा सलाम कहना और कहना कि मेरी उम्मत की बख्शिश के लिए दुआ करते। उस शख्स का नाम अवैस है और वो करम के रहने वाला है। अवैस करनी है जिसकी बात में जाकर कर रहे हैं वो आशिक इश्क में इसकी अपनी हस्ती इसकी साथ बना, ये मेरे आका उसकी रोज। और फिर मेरे आका हाथ उठाते हैं दुआ के लिए और दुआ फरमाने लगे। दुआ में कहते हैं, या रब्बुल इज्जत, मुल्क के शाम पर खैर हो, मेरे मुल्क के शाम पर खैर हो। और फिर फरमाते हैं, या रब्बुल इज्जत, मुल्क के यमन पर खैर हो, मेरे मुल्क के यमन पर खैर हो। मुल्क के शाम की दुआ क्यों की? क्यों? क्योंकि वो जमीन अंबिया की है, वहां अंबिया का नाम। और मुल्क के शाम मुल्क के यमन की दुआ क्यों की? क्योंकि वो जमीन औलिया की जमीन है, ये शान औलिया है, ये मकाम औलिया है। मेरे आका भी अपने औलिया का मरीब की जमीन के लिए दुआ करना। और हम लोग तो खुशकिस्मत लोग हैं कि ताल्लुक इनको आजगाने मौला शरीफ के साथ है। बात थोड़ी सी इनके साथ इनके मुतालिक भी करूँ। हजूर ख्वाजा उस जमात के मौजूदा ख्वाजा पीर मोहम्मद कासिम सादिक मौलवी रहमतुल्लाह अलैह जब इधर आए, आकर एक पत्थर पर बैठकर इबादत की और 80 साल तक एक सीने में इश्क मुस्तफा था और जिक्रुल्लाह की सदाएं बुलंद की, कोई दुनियावी मकसद नहीं था। 80 साल एक जगह पर बैठकर इबादत की। और मैं ये पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि जिस वक्त मेरे ख्वाजा अपने दरबार में बैठकर अल्लाह की सजा बुलंद करते थे, इस खिते के जमीन पत्थर चश्मे सब आपके साथ सदा में मैं होकर अल्लाह की सजा और हजरत पीर आला हजरत पीर मोहम्मद साहिब खान साहब रहमतुल्लाह अलैह सज्जादा नशीन अव्वल मरकजी दरबार आलिया पर जब आप अपने वालिद के तख्ते विलायत पर जलवा अफरोज होते हैं तो क्या होते हैं? दुनिया दीवाना वार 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 वार। और मकाम ये है कि जब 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 नमाज अदा कर रहे हैं मौला शरीफ के अंदर और देखने वाले आपको ये शान है मेरे मुर्शिद आला हज़रत पीर मोहम्मद साहिब खान साहब की। और मेरे दादा हुज़ूर, बस अब मैं अपने अल्फाज को समेटूंगा, मेरे दादा हुज़ूर मामून अलफीन हज़रत पीर आफ्ताब अहमद कासमी सिबतुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने की मेरे चाचा ने क्या खूबसूरत बात लिखी। वो खामोश सूफी वो तरीकत का करम, वो खामोश सूफी वो तरीकत का करम, वो अदाए कासिम वो जाहिद का मुजस्सम। आपने एक ही बात की कि हमने यहाँ मौला शरीफ में आने वालों को चीज़ों की मुश्किल में नहीं डाला, बस एक ही बात बताई कि सांस अंदर जाए अल्लाह और बाहर आए तो हु, सांस को अल्लाह से मिला। और मेरे छोटे दादा जान हजरत पीर यूनुस पाशा साहब जिनका पिछले साल ही मिसाल हुआ है, आपने भी किस खूबसूरत अंदाज में अपने बुजुर्गों के निजाम को लेकर चले कि मैं बयान नहीं कर सकता। खामोश जिक्र का पैगाम दिया, इश्क का पैगाम दिया, इसी पे अपने साथ कुछ बैठूंगा। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ثم قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبي مخبرا وعمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم بہت ہی پاک نورانی وجدانی یہ محفل ہے وہ ایک بگڑے پاکیزہ مقصد کے لیے سب سکے بلائے گئے ہیں لیکن بڑی محبت اور عشق کے ساتھ ہے آج یہاں میرے چاچا حضور تشریف فرما تھے ان کے ساتھ ہی میرے والد محترم کی بھی جھومتا ہوا چہرہ نظر آتا تھا وہ نورانی چہرہ مسکراتا ہوا چہرہ بہت غم گزرے بہت آزمائشوں سے گزرے کبھی اپنے اپنے والد محترم پر ماتھے پر شکن نہیں دیکھا ہمیشہ وہ چہرہ مسکراتا رہتا تھا وہ خاموش بوجھ صوفی وہ قلندر زمانہ ان کی ایک بات میں آپ کے سامنے پیش کروں چاہتا تو تھا کہ کچھ بولو کچھ آیات اور دعاؤں پر لیکن غم ہے شدت ہے آج ان کی کمی محسوس ہو رہی ہے اور آج سارا خاندان یہاں جتنے صاحبزادگان ہیں اور میرے چاچا حضور ہیں میں جانتا ہوں کہ دل میں کتنا درد ہے میرے ماموں بیٹھے ہیں ان کے دل میں کتنا درد ہے پیر اورنگزیب بادشاہ صاحب بیٹھے ہیں ڈاکٹر فضیل صاحب بیٹھے ہیں پیر زادہ احمد پیر احمد فاروق صاحب بیٹھے ہیں ہم سب کے دل بڑے شکستہ ہیں اس وقت دل میں بہت درد ہے یہ بہت المناک کیفیت ہے یہ درد کی کیفیت ہے کیوں نہ ہو امام العارفین حضرت پیر آفتاب احمد قاسمی رحمتہ اللہ تعالیٰ کے پیارے بھائی اور میرے چچا حضور خواجہ خواجگان کے پیارے بھائی خواجہ قاسم مولوی کے پوتے خواجہ غریب النواز خواجہ معاذ زاہد خان صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کی آنکھوں کے تارے اور مشیر خاص جن سے وہ ہر معاملے میں مشورہ طلب کرتے تھے آج وہ ہم ملے ان کی یادیں ہیں اور وہ مزار میں ہیں وہ زندہ ہیں سب خواجگان زندہ ہیں اور ہم سب ان کی آنکھوں کے سامنے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں اور مسکرا رہے ہیں لیکن اپنی درد کی کیفیت بیان کرنے کے لیے سلطان عارفین کا ایک شعر پڑھوں گا کوک دلا مت رب سنے کوک دلا مت رب سنے چادر ملدا دیا آہیں سینہ میرا دردی بھریا اندر بڑک بڑھائی تیلا باج نہ بلن مشالا تیلا باج نہ بلن مشالا دردا باج نہ آہی دردا باج نہ آہی آتش نال یانا پا پھر او سڑن کے نہ میرے والد محترم نے ایک دفعہ ابھی ایک فدا حسین نے مجھے بتایا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک دفعہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بیٹا تم کہ آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو کون سی تعلیم حاصل کر رہے ہو کہتے ہیں کہ میں ایف ایس سی کے فرسٹ ایئر میں کہتے ہیں کہ فرینڈ کا مطلب پتا ہے انگلش کا ورڈ لفظ فرینڈ کہتے ہیں دوست تو کہاں پڑھے ہو فرینڈ کا مطلب فرائے اور پھر اینڈ میں اینڈ تو کہتے ہیں فرائے یعنی تل جانا اور اینڈ کا مطلب اختتام فرماتے ہیں اللہ رسول اور اپنے مرشد کی عشق میں تر جاؤ اس طرح تر جاؤ کہ تمہارا اختتام ہو جائے فنا ہو جائے یہ فنا اللہ فنا فی اللہ فنا رسول اللہ فنا فی شیخ کا پیغام میرے کلندر بابا نے فرائے کہا تر جاؤ اور تمہارا اختتام ہو جائے فنا ہو جاؤ اللہ کی عشق میں فنا ہو جاؤ رسول اللہ کی عشق میں فنا ہو جاؤ اور مرشد کی عشق میں فنا ہو جاؤ یہی خواجہ قاسم مولوی کا اپنے دل کے جو تار ہیں جو سانس ہیں انہیں اللہ ہو پڑھو دو سانس کے ساتھ اندر اللہ جائے باہر ہو حضرت خواجہ قاسم مولوی نے 80 برس اسی اللہ ہو کا درس دیا کتنے قلب آئے شکستہ کل غمگین لوگ پریشان لوگ ٹھوکرے کھاتے ہوئے لوگ پریشانیوں میں آئے ہوئے لوگ
مسائل کا شکار لوگ اور پلیت لوگ چور بھی کتب اور ابدال بنا کر ایک لڑائی لڑائی کر سب نظر کا کمال ہوتا ہے اور نسبت کی بات بتا دو نسبت ایک ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور جب نسبت کی بات کروں یہ بھی بتا دیتا چلو لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو ہوئی کہ اللہ ایک ہے بیچ میں محمد آتا ہے اللہ آخر میں رسول اللہ آتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے اے توحید پرستو اے توحید کے دم پہ کھانے والو محمد رسول اللہ تمہیں اللہ سے بلانے والے محمد رسول اللہ تمہیں اللہ سے بلانے والے ہیں تو پہلی نسبت ہماری مسلمان ہونے کی نسبت ہے اللہ نے ہمیں وہ نور عطا کر دوسری نسبت ہماری خواجہ قاسم کی اور یہ تو نور اللہ نے عطا کر دیا لیکن یہ نور ہم نہیں دیکھ سکتے عارف عارف دیکھ سکتے بارہا آزمایا گیا خواجہ قاسم مولوی کا کوئی خادم گولا شیر بھی چلا جائے وہاں بھی اسے پروٹوکال دی جاتی ہے خادم لنگر سے اٹھا کے اس کے دنوں میں بھی اسے اللہ نے تمہیں بٹھا کے لنگر دیا کیا وجہ ہے ان کا نور پہچانا جاتا ہے اور عارف دیکھا جاتا ہے تو یہ چیز ہے کہ نسبت اور ایک اور بات بھی عرض کرتا چلو کہ زہد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مروی ہے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں میں شبہ میں بات ختم کروا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف گئے تو ایک بات سننے کی ہے سننے کی ہے ایمان والو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پر بیٹھے تھے اور صرف تہمت باندھی ہوئی تھی اور آگے 3.5 سے چوک ڈھیر لگا ہوا تھا اور بیر کے پتے بالا خانہ بالا میں پڑے تھے اور ایک کھال لٹکی ہوئی تھی سیدنا عمر فاروق کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے فرمایا آیا رسول اللہ کہتے ہیں کیوں رو رہے ہو عمر کہ کیسے کسرا کے دیکھتا ہوں محل میں رہتے ہیں نہروں میں نہاتے ہیں اور کالا کھانا کھاتے ہیں اور وہ آپ کا صدقہ کھاتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا صدقہ کھاتے ہیں یا رسول اللہ تو کہتے ہیں کیا خوش نہیں ہوتے ہم تو دنیا کے معاملہ نہیں ہے ہم تو آخرت دکھائی نہیں تو یہ اولیاء کاملین جو ہیں حضرت بابا خواجہ غریب النواز خواجہ محمد زاہد خان صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کہتا بچہ ایک قدم دنیا پہ ہٹائی چھوڑو ایک قدم آخرت کو نہ دنیا کا ہم رہے نہ آخرت کا ہم رہے یہ بی بی رابعہ بصری کا بھی یہی قول ہے نہ دنیا کا ہم رہے نہ آخرت کا ہم رہے دنیا سے ایک قدم پیچھے ہٹانے کا مقصد ہے دنیا کی خواہشات دل سے نکال دو پار کے دنیا ہو جاؤ اس کا یہ کسی مطلب نہیں ہے کسی چکر میں بیٹھ کے جا نماز بچھا دو اس کا مطلب یہ ہے دنیا کو ساتھ دے کے چلنا ہے لیکن دنیا کی محبت کو دل سے نکالنا ہے صرف اللہ کو صرف اپنے مرشد کی محبت کو دل میں رکھنا ہے اور اکثر آخرت سے قدم ہٹانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ہم عبادت اللہ کی اس خاطر سے نہیں کرتے ہم اللہ کی عبادت اس خاطر سے نہیں کرتے کہ جنت کا حصول حاصل ہو ہمیں جنت مل جائے ہم اس لیے بھی نہیں کرتے کہ دوزخ سے ہم جاتے ہیں ہم صرف اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی رضا چاہیے بابا جی خواجہ قاسم مولوی جی نے اللہ کی رضا کا پیغام دیا آج میں آپ سے یہ التماس کروں گا میں دیکھتا ہوں ہم بچپن میں دیکھا کرتے تھے بڑے بڑے خلفاء آیا کرتے تھے وہ جناب کی صورت دیکھ کے جب اللہ ہو کا ذکر کرتے تھے تو زمین ہل جاتی تھی اور دعائی نہیں ہوتی تھی یہ خواجہ کے غلام ہے یہ بھی بڑے تو آج جذبہ سکھانے کی صورت ہے آج عالم اسلام کا حال دیکھیں وجہ کیا ہے لا الہ الا محمد رسول اللہ دفتے رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ شاہد ہیں شاہد مطلب ہے حاضر اور ناظر جب وہ حاضر اور ناظر ہیں دیکھ رہے ہیں ہم سوئے ہوئے ہم پریشان کیوں ہیں ہم بدحالی کا شکار کیوں ہیں ہم آج ہمارے اتنے گرے ہوئے ہیں یہ گراوٹ کی وجہ دامن مصطفیٰ سے دوری ہے اور جب کوئی اسے سوال کرتا ہے وسیلہ کا میں کہتا ہوں میں اللہ سے پیار کرتا ہوں میں اللہ سے عشق کرتا ہوں وہ رسول کہتے ہیں اللہ سے عشق کرتے ہیں اس لیے اللہ کی توجہ حاصل کرنے کے لیے ہم رسول اللہ سے عشق کرتے ہیں اس سے عشق کرتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ اس پوری مخلوق میں سب سے زیادہ عشق کرتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے عشق کرتے ہیں ان کی توجہ حاصل کرنے بابا جی خواجہ قاسم مولوی سے عشق کرتے ہیں ان تک پہنچنے یہاں سے مدینہ سے پہنچنے کا راستہ خواجہ قاسم مولوی نے بنا دیا ایک قدم تمہیں فلیاسی چلا دیا اللہ ہو نبی کو بڑھا دیا اللہ ہو سانس میں چرو دیا ایک قدم دو سانس ہو گیا آگے کچھ دل دل چل کرو اپنے کام میں حرکت پیدا کرو اپنے احوال کو درست کرو اپنے دم کو قید لگاؤ یہ نفس تمہیں کسی کام کا نہیں چھوڑے گا نفسانی خواہشات کو دل سے پھیر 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 پھیر
अभी यहाँ जब जाओ तो अल्लाह सांसों के घरों के जाओ और फिक्र में सोच में तुम्हारे अल्लाह रच बस जाए, इसके मुस्तफा रच बस जाए, और जहाँ जाओ पहचाने जाओ तो अपने रूह से पहना जाने जाओ कि ये मोड़ा शरीफ का गुलाम। तो आज यहाँ ये पैगाम लेके जाना है, मोड़े शरीफ का इसका पैगाम ये लेके जाना है, करिया करिया लेके जाना है, बस्ती बस्ती लेके जाना है, अल्लाह की सजाएं बुला करनी है, दूसरों को तालीम देनी है, इसके मुस्तफा क्या है, वसीला क्या है, मोहब्बत क्या है, इसकी राहगुजर क्या है। उसके साथ ही मैं आखिर में ये कहूँगा, जो हमारा मिशन है, हमारा ये मिशन है, हमने दरिया करिया पूछा, हम भाई इसी मकसद के लिए, तो जो हमारे बड़े बुजुर्ग साहब हमारे बड़े इनकी ये हमारे और हमारे वालिद के बाद अब हमारे वालिद के हज़रत ख्वाजा ख्वाजा पीर औलिया बादशाह फाजिल साहब हमारे वालिद साहब, अब इनका झंडा होगा हमारे पीछे, इनके कदम होंगे हमारे कदमों के पीछे होंगे, ये हमारे आगे आगे होंगे हम इनके पीछे पीछे होंगे, ये अल्लाह हो कहेंगे हम लबैक कहेंगे। अब इनकी दुआओं की जरूरत, इनकी तवज्जो की जरूरत है कि ताकि हम दर्द दर्द भरे लोग अपने दर्द की बात करें तो उनके दूसरों के दिल में निकल जाए, दर्द वाले की बात बड़ी जल्दी जल्दी कर जाए। आज भी कोई आलम फाजिल नहीं है, ये इनकी नजर करम है जो मैं, ये इनको शुरू की नजर करम है जो मैं बोल रहा हूँ, ये मेरे वालिद का दुआ है जो मैं बोल रहा हूँ, ये दिल में जो ये दिल में जो इश्क है वो बोल रहा है, इश्क बोल रहा है, इश्क बोल रहा है, बस यही पैगाम था, इसको साथ लेके चलिए तो अल्लाह आपको दुनिया का मालिक बना देगा। हजरत पीर आफताब अहमद कासमी रहमतुल्लाह ताला अलैह के रक्त जिगर, पीर तरीकत राहबे शरीयत हजरत पीर डॉक्टर फजील इयाज कासमी साहब, जो कि एक नामवर الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما।